तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं मोहब्बत मेहरम की नोवेल पार्ट 3। तो चलिए चलते हैं अपनी नोवेल की जानिब। अगले दिन संडे था तो मुस्तफ़ा नाज़िया और दादो के साथ लंच कर रहे थे। तभी मुस्तफ़ा बोले, अम्मा मुझे आपसे बात करनी थी। कहो, सब खैरियत तो है? अम्मा, अल्लाह का करम है, सब ठीक ही है और माशाअल्लाह से कंपनी भी अच्छी ही चल रही है। तो फिर क्या बात है? दादो ने मुस्तफ़ा से कहा। अम्मा, अब अपनी माही 21 की हो चुकी है, तो क्यों ना हम अब उसकी शादी के बारे में सोचे। यूं अचानक तुम्हें कहाँ से माही की शादी का ख्याल आ गया? दादो ने मुस्तफ़ा से कहा। अम्मा, अचानक नहीं आया ये ख्याल। वो कुछ दिन पहले जुनेद खान जो अपने घर खाने पर आए थे, उन्होंने माही का हाथ अपने बेटे अलमीर के लिए मांगा है। तो तुमने क्या कहा? दादो ने मुस्तफ़ा से पूछा। मैंने उनसे सोचने के लिए कुछ वक्त का कहा है। मैं आपसे इस मौजू पर बात करना चाहता था, लेकिन माही की मौजूदगी की वजह से बात नहीं कर पाता था, क्योंकि एक आप ही है जो उसे इस शादी के लिए मना सकती है। लेकिन तुम जानते हो माही किसी की मंग है। लेकिन अम्मा, तुम शायद भूल रहे हो उन्होंने क्या कहा था। नहीं अम्मा, मुझे सब याद है और मैं कुछ नहीं भूला हूँ। लेकिन तब तो माही सिर्फ 12 साल की थी। मुझे याद है कि अब्बा के दोस्त ने कहा था कि उन्हें माही की काफी आदतें अब्बा की याद दिलाती है और अपने मरहूम दोस्त की पोती को अपने साथ ले जाना चाहते हैं, अपने पोते के साथ शादी करा के। मगर मैंने कहा था कि माही अभी सिर्फ 12 साल की है, तो उन्होंने कहा था कि अभी वो सिर्फ पंगनी करना चाहते हैं और शादी कुछ सालों बाद जब माही बड़ी हो जाएगी। लेकिन अम्मा, वो तो अब्बा के दोस्त ने जुबानी कहा था और तब उनके साथ सिर्फ उनकी बीवी थी। और तो और ये भी उन्होंने उस होटल में कहा था जब हम लोग घूमने गए थे और इत्तेफाक से वो हमें मिल गए थे। बेटा, तुम शायद भूल रहे हो, उनकी बीवी ने माही की उंगली में अपनी खानदानी अंगूठी पहनाई थी, माही से ये कहकर कि वो उसे ये तोहफा दे रही हैं। लेकिन अम्मा, उस दिन के बाद उन्होंने बात नहीं की हमसे और न ही हमें उनका पता मालूम है और न ही वो हमारे पते के बारे में जानते हैं। उनकी कही बात के मुताबिक अभी तक उन्हें हमसे राब्ता कर लेना चाहिए था। आखिर हमसे वो हमारा फोन नंबर ले गए थे। तभी दादो ने कहा, शायद तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन क्या अम्मा, अगर उन लोगों को हमसे राब्ता करना होता तो वो लोग अभी तक कर चुके होते और क्या पता अब्बा के दोस्त के पोते की शादी अभी तक हो गई हो। तो आगे क्या सोचा है तुमने? दादो ने कहा, क्योंकि अभी मजीद 2-3 साल रुकने में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि अभी वो सिर्फ 21 की होने वाली है और अभी वो पढ़ ही रही है। आगे जॉब भी करना चाहती है तो 2 साल बाद शादी कर देते। अम्मा, इरादा तो मेरा भी यही था, लेकिन मैं अलमीर से मिला हूँ, वो काफी अच्छा लड़का है और रिश्ते अच्छे काफी मुश्किल से मिलते हैं। लंदन में बिजनेस की पढ़ाई करके आया है, काफी नरम मिजाज भी है और पिछले 6 माह से अपना बिजनेस संभाल रहा है। तो अब क्या करना है? अगर अम्मा आप इस रिश्ते के लिए राजी हो तो मैं सोच रहा था कि हम लोग आपके उम्रे पर जाने से पहले मंगनी कर लेते और शादी 1 साल बाद, क्योंकि मैंने उनसे कहा था कि हमारी माही पढ़ रही है, तो वो कह रहे थे कि अगर हम इस रिश्ते के लिए राजी होते हैं तो वो मंगनी करेंगे और शादी 1 साल बाद, और माही शादी के बाद जॉब करना चाहती है तो उन्हें इस बात पर कोई एतराज नहीं होगा, वो जॉब कर सकती है। तो क्या मैं उन्हें हाँ कह दूं? तभी दादो बोली, अगर तुम्हें ये रिश्ता माही के लिए सही इंतखाब लगता है तो कह दो और इस जुम्मे को दोपहर से बुला लो, माही को देख लेंगे। अम्मा, संडे को ही बुला लेते हैं, उस दिन सब फारिग भी होंगे और घर भी। और माही को कैसे मनाओगे? तभी मुस्तफ़ा मुस्कुराते हुए बोले, माही को हम नहीं बल्कि आप इस रिश्ते के लिए मनाएंगी, मैं नहीं मनाने वाली, उसे मुझसे नाराज हो जाएगी। दादो बोली, अम्मा, ये आप भी जानती हैं कि उसे आपके अलावा कोई और राजी नहीं कर सकता शादी के लिए। अच्छा ठीक है, कोशिश करके देखूंगी, दादो ने ये कहा। उनका ऐसा कहने का मतलब था कि वो माही को मना ही लेंगी, क्योंकि माही दादो की सारी बातें मानती थी। ऐसा कभी नहीं हुआ था कि दादो ने कुछ कहा हो और माही ने मना किया हो। हाँ, हालांकि वो काफी बार मना करती थी, यहाँ तक कि उनसे खफा भी हो जाती थी, लेकिन कुछ घंटों बाद ही मान भी जाती थी और उनका कहा मानती भी थी। आज दोपहर के खाने पर माही घर पर नहीं थी, क्योंकि आज संडे था और अगले 5 दिन तक की कॉलेज और अगले 5 दिन के लिए कॉलेज बंद था। तो नाज की फैमिली अपने गांव
जा رہی تھی اور وہ لوگ فرائیڈے کی شام کو واپس آنے والے تھے، اور کیونکہ ناز اور ماہی کے پریوار میں اچھی جان پہچان تھی اور ناز کے پاپا اور مصطفیٰ بزنس پارٹنر بھی تھے، تو ناز نے ماہی سے اپنے ساتھ گاؤں گھومنے چلنے کو کہا۔ تو ماہی نے دادو سے پوچھا تو انہوں نے بھی اسے جانے کا کہہ دیا، تو وہ آج صبح 10 بجے گھر سے ناز کی فیملی کے ساتھ گاؤں کے لیے نکل گئی تھی۔ اگلے دن صبح 10 بجے کے وقت سبھی لوگ ناشتہ کر رہے تھے، ساتھ ہی ساتھ باتیں بھی کر رہے تھے، تبھی ہادی کے فون پر کال آئی اور کال پک کر کے سائیڈ میں بات کرنے چلا گیا۔ اس نے دیکھا کہ عزیر کی کال تھی اور دونوں نے دعا سلام کی، اور پھر ہادی بولا کیا ہوا، شام کو ہی تو ملے تھے، کچھ کام ہے؟ تبھی عزیر بولا شام سے ابھی تک کے بیچ میں کافی گھنٹے ہوتے ہیں، اتنے میں بندے کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تبھی ہادی بولا اچھا ٹھیک ہے، اب کام بولو کہ تبھی عزیر بولا رات کو میری بات ہوئی تھی بالاز سے، وہ کل صبح ہی اپنے گھر آ چکا ہے۔ کیا دلی میں؟ ہادی بولا۔ تبھی عزیر بولا نہیں، وہ گاؤں والے گھر گیا ہے اپنی فیملی کے پاس، دلی والے فلیٹ پر نہیں ہے، کیونکہ کچھ دن وہ اپنی فیملی کے ساتھ گزارنا چاہتا ہے۔ ویسے اس نے مجھ سے کال پر کہا تھا کہ میں اور رانیہ وہاں اس کے گاؤں جائے اور وہاں گھومے، کیونکہ اس کا گاؤں پہاڑی علاقے میں ہے، وہاں موسم بھی ٹھنڈا ہے اور آس پاس کافی گھومنے کی جگہ بھی ہے، اور میں تو رانیہ کے ساتھ جانے کا سوچ رہا ہوں۔ ویسے تمہاری حویلی بھی تو وہیں پاس ہی کے گاؤں میں ہے، تم بھی اپنی فیملی کے ساتھ وہیں چلو گھومنے۔ چلو میں دیکھتا ہوں، کیونکہ ہم لوگ دادو کی فوتگی کے بعد وہاں 2 بار ہی گئے ہیں، لاسٹ ٹائم 7 سال پہلے گئے تھے۔ ہادی نے کھول پر عزیر سے کہا ہم لوگ تو آج شام کو نکلیں گے۔ تبھی عزیر بولا تم بھی اپنی فیملی سے بات کر کے مجھے بتانا کہ کب نکلو گے، عزیر نے کہا، اور کچھ دیر تک ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد ہادی نے کال کٹ کی اور پھر اپنے روم کی طرف چلا گیا۔ روم میں آنے کے بعد وہ اپنے اسٹڈی روم میں آیا اور اس نے ایک پینٹنگ ہٹائی تو وہاں ایک لاکر تھا، اس میں اس نے پاسورڈ ڈالا اور لاکر کھل گیا۔ پھر اس نے ایک فائل نکالی اور اسے پڑھنے لگا۔ یہ فائل اسے سر نے دی تھی اس سے یہاں آنے سے پہلے، اور اس سے کہا تھا کہ اسے دھیان سے پڑھنا، اور اس میں کچھ ڈاکیومنٹس ہیں جو کیس میں تمہاری ہیلپ کریں گے۔ کچھ دیر تک اس نے فائل کو اسٹڈی کیا اور پھر اس فائل کو واپس اسی لاکر میں رکھ دیا اور پھر پینٹنگ ویسے ہی لگا دی، اور کچھ دیر بعد وہ پھر سے نیچے آیا تو صحن میں باقی سب بھی بیٹھے تھے، اور اب وہ بھی صحن میں آ کر بیٹھ گیا کہ تبھی ہینا بولی کیا بھائی اس بار بھی چھٹیاں گھر ہی بتانا چاہتے ہیں کیا؟ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ ہادی نے کہا مطلب یہ کہ بھائی اس بار آپ ہمیں گھمانے لے چلے۔ کیوں بی جان؟ ہینا نے بی جان سے تصدیق کرنی چاہی۔ تبھی بی جان بولی بیٹا ان لوگوں کا اتنا من ہے تو کہیں لے جاؤ اس بار۔ تبھی ہادی بولا کیوں نہ حویلی چلیں، اور حویلی جانے کے نام پر ہینا اور احمد بہت خوش ہو گئے، اور اب بی جان بولی کب نکلنا ہے؟ تبھی ہادی بولا کل صبح کو 9 بجے۔ اوہ اچھا بھائی، آپ کو اتنے دن بعد گاؤں کی یاد کیسے آ گئی؟ تبھی احمد شرارت سے ہادی سے بولا کہیں آپ کا شادی کرنے کا موڈ تو نہیں بن گیا، اور وہیں سے اپنے لیے کوئی لڑکی تو پسند نہیں کرنا چاہتے؟ کیونکہ امی نے جب بھی آپ سے شادی کا کہا ہے آپ چڑ جاتے ہو اور کہتے ہو یہ سبھی ابھی آپ نہیں کرنا چاہتے، اور اتنا کہہ کر وہ شرارت سے مسکرا دیا، اور کہ تبھی ہادی نے اسے ایک گھری سے نوازا۔ تبھی راہیلہ بیگم جو وہیں بیٹھی تھی بولی ہادی کہ تبھی راہیلہ بولی ہاں بیٹا اس بار تم 27 کے ہونے والے ہو، اور اس بار میں تمہاری کوئی نا نکر نہیں سنوں گی، اس بار تمہیں اس سال ہی شادی کرنی ہوگی۔ کہ تبھی احمد ایک بار پھر سے شرارت سے بولا بھائی آپ چاہے مانے یا نہ مانے اس بار تو آپ کو اسی سال شادی کا لڈو کھانا ہی ہوگا، چاہے ہنس کے یا پھر رو کے۔ اور اتنا کہہ کر احمد وہاں مزید نہیں رکا، اس نے وہاں سے دوڑ لگا دی اور اس کے پیچھے ہی ہادی بھی دوڑنے لگا اس کو مارنے کے لیے، اور بی جان انہیں ایسے ہنستے مسکراتے دیکھ کر ان کی بلائیں لینے لگی۔ شام کے وقت ہادی اپنے روم میں تھا، تبھی وہاں اچانک سے ہینا آئی اور بولی بھائی ہمیں آئس کریم کھانے جانا ہے۔ تبھی ہادی بولا ٹھیک ہے میں آپ سے بعد میں کال پر بات کرتا ہوں، جو کہ اس وقت کال پر بات کر رہا تھا۔ اس نے اتنا کہہ کر کال کٹ کی
اور اب وہ ہینا کی طرف متوجہ ہوا اور بولا، کیا کہا تم نے؟ بھائی وہ ہمیں آئس کریم کھانے جانا ہے۔ تبھی ہادی بولا، اچھا چلو ٹھیک ہے، میں ابھی احمد سے کہتا ہوں، وہ تمہیں آئس کریم کھلانے لے جائے گا۔ تبھی ہینا نے کہا، مجھے اور احمد کو آپ کے ساتھ آئس کریم کھانے جانا ہے۔ تبھی ہادی بولا، اچھا چلو ٹھیک ہے، اب میں تیار ہو کر آتا ہوں۔ اور ہینا چہکتے ہوئے نیچے کی طرف چلی گئی۔ تو گائز، اگر آپ کو ہماری یہ ناول پسند آتی ہے محبت محرم کی، تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اینڈ کمنٹ کریں اور بتائیں کہ آپ کو یہ ناول کیسی لگی۔ تو ملتے ہیں آپ سے اس ناول کی پارٹ 4 میں۔